معزز مہمانان گرامی، آج یوم آزادی کے دن کے سلسلے میں ہم سب لوگ یہاں اکٹھے ہوئے ہیں اور ان شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہاں ہم سب لوگ اکٹھے ہوئے ہیں، اور کشمیری بھائیوں کے دکھ میں بھی برابر کے شریک ہیں۔ ان پہ جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، اس سلسلے میں بھی یہ ایک پیغام ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ جو بھی پاکستانی ہے وہ کشمیر کے ساتھ کھڑا ہے۔ ہم اپنے ملک کے لیے ان شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرنے جا رہے ہیں، چاہے وہ سنگر ہو یا ایکٹر ہو یا کوئی دانشور ہو، وہ اپنے اپنے طریقے سے یا اپنے لہجے سے اپنے ملک کو خراج تحسین پیش کرنے آ رہے ہیں۔ سب سے پہلے میں حاجی مظہر حسین صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ اپنے ملک کے لیے کوئی ایک ترانہ پیش کریں۔ بہت سی تالیاں۔